ਆਮ ਨਾਲ ਰੱਖ, ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ। ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਯਾ ਅਯੂਹਨ ਨਾਸੂ ਕਦ ਅਜ਼ਲਕੁਮ ਸ਼ਹਿਰੁਨ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਹਿਰੁਨ ਮੁਬਾਰਕੁਨ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਣਾ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹੀ ਵਸੱਲਮ, ਮੇਰਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿਓ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਲ ਮੁਸਲਿਮੀਨ ਵਲ ਮੁਸਲਿਮਾਤ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਨਲ ਮੁਸਲਿਮੀਨ ਵਲ ਮੁਸਲਿਮਾਤ ਵਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਵਲ ਮੁਮਿਨਾਤ ਵਲ ਕਾਨਿਤੀਨ ਵਲ ਕਾਨਿਤਾਤ ਵਸਵਾਦਿਕੀਨ ਵਸਵਾਦਿਕਾਤ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਸਵਾਦਿਕੀਨ ਵਸਵਾਦਿਕਾਤ ਵਸਵਾਬਿਰੀਨ ਵਸਵਾਬਿਰਾਤ ਵਲ ਖਾਸ਼ੀਨ ਵਲ ਖਾਸ਼ੀਆਤ ਵਲ ਮੁਤਸੱਦਿਕੀਨ ਵਲ ਮੁਤਸੱਦਿਕਾਤ ਵਸਵਾਇਮੀਨ ਵਸ ਸਾਇਮਾਤ ਵਲ ਹਾਫਿਜ਼ੀਨ ਵਲ ਹਾਫਿਜ਼ੀਨ ਫੁਰੂਜਹੁਮ ਵਲ ਹਾਫਿਜ਼ਾਤ ਵਜ਼ਾਕਿਰੀਨ ਅੱਲਾਹ ਕਸੀਰਨ ਵਜ਼ਾਕਿਰਾਤ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਜ਼ਾਕਿਰੀਨ ਅੱਲਾਹ ਵਜ਼ਾਕਿਰਾਤ ਵਜ਼ਾਕਿਰੀਨ ਅੱਲਾਹ ਕਸੀਰਨ ਵਜ਼ਾਕਿਰਾਤ ਅਅੱਦੱਲਾਹੁ ਲਹੁਮ ਮਗ਼ਫਿਰਤਨ ਵਅਜਰਨ ਅਜ਼ੀਮਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮਰਦ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਔਰਤਾਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮਰਦ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਔਰਤਾਂ, ਵਲ ਮੂਮਿਨੀਨ ਵਲ ਮੂਮਿਨਾਤ, ਮੂਮਨ ਮਰਦ ਮੂਮਨ ਔਰਤਾਂ, ਵਲ ਕਾਨਿਤੀਨ ਵਲ ਕਾਨਿਤਾਤ, ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰ ਮਰਦ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰ ਔਰਤਾਂ, ਵਸਵਾਦਿਕੀਨ ਵਸਵਾਦਿਕਾਤ, ਸੱਚ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਮਰਦ ਸੱਚ ਬੋਲਣ ਵਾਲੀਆਂ ਔਰਤਾਂ, ਵਸਵਾਬਿਰੀਨ ਵਸਵਾਬਿਰਾਤ, ਸਬਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਮਰਦ ਸਬਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੀਆਂ ਔਰਤਾਂ, ਵਲ ਖਾਸ਼ੀਨ ਵਲ ਖਾਸ਼ੀਆਤ, ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਡਰਨ ਵਾਲੇ ਮਰਦ ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਡਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਔਰਤਾਂ, ਵਲ ਮੁਤਸੱਦਿਕੀਨ ਵਲ ਮੁਤਸੱਦਿਕਾਤ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਦਕਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਮਰਦ ਅਤੇ ਸਦਕਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲੀਆਂ ਔਰਤਾਂ, ਵਸਵਾਇਮੀਨ ਵਸਵਾਇਮਾਤ ਵਸਵਾਇਮੀਨ ਵਸਵਾਇਮਾਤ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੇ ਮਰਦ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੀਆਂ ਔਰਤਾਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਵਲ ਹਾਫਿਜ਼ੀਨ ਫੁਰੂਜਹੁਮ ਵਲ ਹਾਫਿਜ਼ਾਤ, ਫਰਮਾਇਆ ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਮਗਾਹ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਮਰਦ ਅਤੇ ਔਰਤਾਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਵਜ਼ਾਕਿਰੀਨ ਅੱਲਾਹ ਕਸੀਰਨ ਵਜ਼ਾਕਿਰਾਤ, ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯਾਦ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਮਰਦ ਅਤੇ ਔਰਤਾਂ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਅੱਦੱਲਾਹੁ ਲਹੁਮ ਮਗ਼ਫਿਰਤਨ ਵਅਜਰਨ ਅਜ਼ੀਮਾ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਅਜਰ ਅਜ਼ੀਮ ਤਿਆਰ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਹੈ, ਅਜਰ ਅਜ਼ੀਮ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਨੇ ਨਵਾਜ਼ਨਾ ਹੈ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ। ਅੱਲਾ ਸਭ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਵੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਣੇ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਵੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ। ਪਿਆਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹੀ ਵਸੱਲਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਹਰੁਨ ਮੁਬਾਰਕੁਨ, ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਇਹ ਬਰਕਤ ਵਾਲਾ ਮਹੀਨਾ ਜੇ
کتنی برکت. فرمایا اے قرآن میرے ویرو جی آج پڑھو ایک حرف اللہ دس نیکیاں عطا کردا ہے، تے جی قرآن پاک دا ایک حرف ہے ماہ رمضان اندر پڑھیے اللہ ستر نیکیاں عطا کر دیندا ہے، برکت ہے کہ نہیں؟ فرمایا ماہ رمضان دے اندر جے ایک حرف قرآن دا پڑھیے اللہ ستر نیکیاں عطا کر دیندا ہے. اللہ اکبر. اللہ ماہ رمضان دے اندر جے ایک روپیہ اللہ دے رستے دے اندر خرچ کری اللہ ستر روپیاں دا ثواب عطا کر دیندا ہے. فرمایا شہر مبارک. سونے نبی برکت کیویں آندی ہے؟ پیارے نبی فرماندے نے سنو، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے میرے نبی دی حدیث نو نقل فرمایا ہے. آپ فرماندے نے تسحروا فإن فی السحور برکت. پیارے نبی فرماندے نے لوگو سحریاں کھایا کرو، اللہ نے سحریاں دے اندر برکتاں رکھ چھڈیاں نے. بخاری شریف دی حدیث. فرمایا تساحروا فإن فی السحور برکت. لوگو سحری کھایا کرو، اللہ نے سحری اندر برکت رکھ دیتی ہے. جے بھوک نہیں ہے سحری کھان نو دل نہیں کردا، جے نہیں بھی کردا ایک دو نوالے ضرور کھا لے، میرا اللہ اے دے وچ برکت پیدا فرما دے گا. فرمایا تساحروا تے سحریاں کنا کھانیاں نے جنہاں نے روزے رکھنے نے، تے کئی ہنے ادھر دستے پھر دے نے کہ میں رمضان دے روزے نہیں رکھ سکدا. کیوں جی؟ کی ہویا ہے؟ بس یار طبیعت ٹھیک نہیں. پہلے ہی دو ہفتے ازر بہانے تلاش کرو کہ میرے کو روزے نہیں رکھے جان. طبیعت بے شک ٹھیک ہی ہے پر نیت ٹھیک نہیں. اللہ سب دی نیت درست فرمائے. پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میری طبیعت کچھ آج ٹھیک نہیں ہے، دعا کرو اللہ سارے بیماروں کو صحت عطا فرمائے. اے میری طبیعت جڑی خراب ہوئی ہے رمضان وے کے نہیں ہوئی، کتے فتوا نہ لا دے. ہاں اللہ دے نبی فرماندے نے شہر مبارک انی برکت والا مہینہ ہے. فرمایا جے میری امت دے لوگوں نو پتہ چل جائے کہ اس مہینے دی برکت کنی ہے، یہ دم مقام کنا ہے، آپ فرما دینے پھر ہر بندہ دعا کرے اللہ 12 مہینے رمضان بنا دے. کیوں جی؟ دل کردہ 12 مہینے رمضان بن جائے. اے جی سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھئے وہ کی فرما دینے، مینو تین چیزاں بڑیاں ہی پسند نے سرکار، کیڑیاں کیڑیاں؟ فرماندے نے پہلے نمبر تے میرے ہاتھ اندر تلوار ہوئے تے میدان جہاد ہوئے، جہاد کرن نو بڑا دل کر. نمبر دو فرماندے نے میرے گھر مہمان آن تے میں انہاں دیاں خدمتاں کراں. اللہ سانو بھی توفیق دے دے. اے رمضان آنا ایک دوسرے دی سحری افطاری پکایا کرو، دو فائدے ہون گے، ایک تا پیار تے محبت بڑھ جائے گا، اور پھر دوسرے نمبر تے پیارے نبی نے فرمایا جس بندے نے روزے دار دا روزہ افطار کروایا انہوں ہی اجر ملنا ہے جنہ روزے دار نو ملنا ہے. اور روزے دار دے اجر اندر کمی نہیں ہوئے گی. دیکھو نا میں روزہ رکھیا نا، تے میں کسی بھائی نو روزہ کھلا دیا تے مینو دو روزیاں دا ثواب ملے گا، ایک اپنے روزے دا، ایک دوسرے نو کھلان دا، افطار کروان دا. اللہ سب نو توفیق نصیب فرمائے. پیارے نبی فرما سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دینے وَالصَّوْمُ بِالصَّيِّ